ڈاکہ ڈالنے کے انوکھے انداز، بریانی بھی ہاتھ سے گئی اور کامیابی بھی ہاتھ نہ آئی۔ کراچی سے ہماری رپورٹر محمودہ بانو کی رپورٹ کے مطابق ایڈمنسٹریشن سوسائٹی میں ڈکیتوں کا انوکھا انداز۔ چار ڈکیتوں نے بریانی دینے کے بہانے گھر میں گھسنے کی کوشش کی، شہری کی حاضر دماغی کام آ گئی، ڈاکو واپس پلٹ کر دوڑ پڑے۔ فوٹیج میں ایک ڈاکو کو پلیٹ میں بریانی دیتے ہوئے دیکھا جا سکتا ہے۔ ڈاکو سے پوچھا کہ وہ کہاں سے آئے ہیں تو فرضی اشارہ کرنے لگے۔ دوسری فوٹیج میں ڈاکو کی تین ساتھیوں کو اسٹینڈ بائی دیکھا جا سکتا ہے۔ شہری نے ڈکیتوں کی بریانی کو گھر کے برتن میں خالی کیا اور واپس آیا۔ پلیٹ واپس کرتے وقت جیسے ہی خطرے کا احساس ہوا، دروازہ لاک کر دیا۔ واردات ناکام ہوتے دیکھ کر چاروں ڈاکو سڑک کی جانب بھاگنے لگے۔ فوٹیج میں ڈاکو کا چہرہ واضح دیکھا جا سکتا ہے۔